बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा अदील हूँ और आप मैदान डिजिटल देख रहे हैं। इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के अहाते में मौजूद हूँ। जब हम अमन व अमान की सिक्योरिटी की सूरत हाल के हवाले से बात करते हैं तो खैबर पख्तूनख्वा का जनूबी रीजन जो है उसका बतौर ख़ास ज़िक्र किया जाता है। बनू डिवीज़न का, डेर इसमाइल खान डिवीज़न का। डेर इसमाइल खान डिवीज़न का जो जनूबी वज़ीरिस्तान ज़िला है, यहाँ से मुंतखब हुए हैं आसिफ़ खान महसूद PTI के। ये मेरे साथ मौजूद हैं। आसिफ़ खान साहब, आपने इंतहाई एक अहम मामला असम्बली फ्लोर के ऊपर उठाया कि बारूदी सुरंग फटने से वहाँ पर जानी नुकसान होता है, ख़ुसूसन बच्चों का नुकसान होता है, या खिलौना बम या इस तरह के वाक़यात। तो उसमें मसला क्या था कि उनको मुआवजा नहीं दिया जा रहा या इस मसले की उस तरीके से रोकथाम नहीं हो रही? जो पेंडेंसी आई हुई है वो बेसिकली ये जो सेक्शन 7 है ऑफ ATA एंटी टेररिज्म या ATC एंटी टेररिज्म कोड, उसमें ये शिक जो है ये आपको डालनी पड़ती है उस FIR में, ताकि वो एलिजिबल हों हुकूमत से कॉम्पनसेशन के हवाले से कि जी ये लोग जो हैं टेररिज्म एक्ट में या ये बारूदी सुरंग फटने से या कोई और धमाका होने से जो लोग को जो मुआवजे दिए जाते हैं या दिए गए हैं, उसमें अभी तक वो बेचारे जो हैं ये लोग अभी नहीं आए। क्योंकि फिर हमने कल मैंने सवाल भी रेज किया था। कितने केसेस हैं यहाँ वैसे? जो डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के पास हैं वो तकरीबन 59 केसेस हैं। अच्छा। जिसमें से मेजॉरिटी जो है वो महसूद हैं और कुछ जो है हमारे वजीर भाई हैं। इसमें से कुछ इंजर्ड हैं, मोस्टली डेथ्स हैं, लेकिन ज़्यादा ऐसे केसेस हैं जो अभी तक रिपोर्ट नहीं हुए। रिपोर्ट ही नहीं हुए कि बेचारे उनके साथ हादसा तो हो गया लेकिन अपनी गुर्बत की वजह से या गलत गाइडेंस की वजह से वो लोग उस सही फोरम पे नहीं पहुंच पाए जहाँ पे उनको कॉम्पनसेशन मिल सके। तो हमारी कोशिश है, मैंने कल स्पीकर साहब वॉज काइंड इनफ कि उन्होंने इसको कमेटी में भेजने का फैसला किया है, जिसमें हम पुलिस के इदारे, CTD, हमारी जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है एंड जो हमारा ट्राइबल एंड होम अफेयर डिपार्टमेंट है उसके लोग बैठेंगे और इंशाल्लाह इसके लिए कोई हम हल निकालेंगे ताकि लोगों को उनकी दिल्लीज में हम कोई ना कोई सर्विसेज दे सके। कुछ अंदाज़ा है कि ये बारूदी सुरंगें किस दौर में किस? बहुत अच्छा सवाल आपने पता किया। अभी जो 2 हफ्ते पहले बारूदी सुरंग फटी है तो ये बेसिकली बिफोर अफगान वॉर। अच्छा। ये उसमें जो उनकी जो फाइंडिंग्स हैं वहाँ पे हमारी जो इन्वेस्टिगेशन टीम्स की, मैं आपके साथ तो रिपोर्ट भी शेयर करूँगा। बदकिस्मती कह लें, इंटरेस्टिंगली बदकिस्मती से वो जो है ये कोई पानी बहा के लेके आया था, कोई खिलौना टाइप था, उसमें बच्चों ने वो उठाया, बट ऐसे से उधर पानी नहीं आया था उस गांव से, तो बच्चे ने वो उठाया। फिर जब उन्होंने उसके जो उसके बकाया जात थे उस टॉय बॉम्ब के, वो जब लेके गए तो वो एरा 1979 से पहले जो रशिया में इस्तेमाल होता था तो ये वाला बॉम्ब था। तो ये कोई रिसेंट जो है ना कोई रिसेंटली प्लांटेड बॉम्ब नहीं था। अच्छा। या जो हमें जो वॉर और टेरर के बाद जो हमें वाक़यात आए हैं तो ये बॉम्ब बिल्कुल उससे डिफरेंट था। तो ये भी हमें बहुत इश्यूज आ रहे हैं क्योंकि ये इलाका जो है ये आपको पता है कि बहुत अरसे से, स्पेशली 1979 के बाद जब अफगान रशियन वॉर के बाद आपको पता है ये इलाका काफ़ी इस्तेमाल हुआ है, तो उस वजह से भी कुछ केसेस हैं, लेकिन एट द सेम टाइम जो है लोग इसकी वजह से काफ़ी परेशान भी। और ये तो सिर्फ ये चीज़ जो है महदूद फिर नहीं है जनूबी वज़ीरिस्तान तक, ये तो ज़ाहिर है कि जो कबायली पट्टी है। ये आपने बड़ा अच्छा सवाल किया है। फिलहाल तो हमारे इलाके में ही ये फटा है और अभी जो नई फाइंडिंग आई है 2 हफ्ते पहले की, वो मैं जैसे मैंने कहा आपको पहले कि मैं शेयर भी करूंगा, मेरे साथ किसी ऑफिशियल ने शेयर किया, तो ये तो वो पुराना बॉम्ब था। अच्छा। नए जो हैं वो तो अभी भी फट रहे हैं। नए किस दौर के हैं? नए मतलब इस तरह के बॉम्ब जो नए जो मतलब जो अमूमन फट रहे हैं वो ये फिर बिल्कुल डिफरेंट था जो उन्होंने फाइंडिंग की है। तो ये कोई पुराना बॉम्ब उन्होंने कहा है कि जी 30-40 साल 50 साल पुराना बॉम्ब जो है ना वो यहाँ पे जो है पानी से बह के आया है जिस तरह हुआ। कहने का मकसद ये है कि हमें गवर्नमेंट को एक एक्स्ट्रा माइल जाना चाहिए इन इलाकों को क्लियर करने के लिए, और टू बी ऑनेस्ट सिक्योरिटी एजेंसीज फोर्सेस कोशिश भी कर रहे हैं, उन्होंने टीमें भी डिप्यूट की हुई हैं। इस हवाले से आलमी इदारे भी मौजूद हैं, लेकिन वहाँ पे आपको पता है ऑपरेशन ज़्यादा एरिया है तो वहाँ पे उनको एक्सेस इस तरह नहीं है आलमी इदारों को, फॉरनर्स को या NGOs को कि उस तरह वो ऑपरेट कर सके। लेकिन हमें उसके लिए एक एक्स्ट्रा माइल जाना पड़ेगा। 2 के सिक्योरिटी फोर्सेस की अपनी टीम्स लगी हुई हैं, लेकिन इलाका जो है बहुत बड़ा इलाका है, मुश्किल है, पहाड़ी है और ये बहुत
مشکل پروسیس ہے اس کو ڈھونڈنا پھر اس کو ڈیفیوز کرنا. جی جی جی. تو اس حوالے سے یہ لوگ لگے میں کام کر رہے ہیں, لیکن ہمیں تھوڑا سا اور بہتری لانی چاہیے. ہمیں لوکلس کو انگیج کرنا چاہیے, لوکل کمیونٹیز کو, نوجوانوں کو, ان کو علاقے کا پتہ ہے, ہم ان کو ٹرین کر کے جو ہے ہم ان کو اس کام پہ لگا سکتے ہیں تاکہ علاقے کو جو ہے نا ان باتوں سے. تو زیادہ ذمہ داری اب یہ صوبائی حکومت کی ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ؟ دیکھیے یہ کلیکٹیو یہ ذمہ داری ہے. جو وار آن ٹیرر ہے یا یہ جو دہشت گردی کے خلاف مقابلہ ہے ان قسم کے عناصر کے خلاف, یہ جی ایک صوبہ نہیں اس کو ہینڈل کر سکتا. اور ہم تو آپ کو پتہ ہے بڑی مار کھائی ہے ہم نے ان ٹرمز آف ٹیررزم, اور پھر کیسز ہماری پولیس پہ حملے, ہماری باقی سیکورٹی ایجنسیز پہ حملے, تو ہم آنیسٹلی کافی سفر کر گئے. تو یہ پاکستان کا مسئلہ ہے اور اس کو پاکستان کو فیڈرل گورنمنٹ کو اس میں بڑی سیریسنس بھی شو کرنی چاہیے, اور میرا خیال ہے وہ سیریس ہیں. اس ایشو سے ہٹ کے مجموعی امن و امان کی صورتحال کیا ہے جنوبی وزیرستان کی؟ جہاں تک جنوبی وزارت کی بات کی جائے تو میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ وہاں پہ حالات اتنے خراب نہیں ہیں جتنا آپ کے سیٹلڈ ایریا میں, ٹانک میں, ڈی اے خان میں, بنو میں, لکی میں کافی حالات خراب ہیں اور واقعات بہت زیادہ بڑھ رہے ہیں. جنوبی وزیرستان اپر اگر محسود بیلٹ کی بات کی جائے, حالانکہ یہ مئی سے لے کے تو سپٹمبر تک وہاں پہ بہت رش ہوتا ہے, سارے لوگ ادھر ہی ہوتے ہیں. 2 کے لوگوں کے گھر ابھی تک گرے ہوئے ہیں, لیکن گرمی کی وجہ سے آپ کو پتہ ہے لوگوں پر شفٹ ہو جاتے ہیں, بچوں کے اسکول چھٹیاں ہوتی ہیں. تو اس کے باوجود بھی الحمدللہ اس قسم کے کیسز اگر ہم کمپیئر کریں باقی ڈسٹرکٹ کے ساتھ تو بہت کم کیسز ایسے ہیں جس میں سیکیورٹی کی تفتیش, جس میں سیکیورٹی کے جو ہے نا یہ حملے کہہ لیں یا فائرنگ کہہ لیں یا جو بھی واقعات ہو رہے ہیں ہمارے علاقے میں بہت زیادہ. اور پاک افغان سرحد کے آر پر آمد و رفت ہو رہی ہے یا جو ایک باڑ لگائی گئی تھی وہ سلسلہ ہے یا نہیں؟ باڑ تو میرا خیال ہے انٹیکٹ ہے, مجھے تو سارا علم نہیں ہے, لیکن جو آپ کے جو ہمارے بارڈرز ہیں, غلام خان ہو گیا, ہمارا جو ہے وانا والا بارڈر انگور اڈا ہو گیا, اس پہ کوئی بیچ میں ایشوز تھے, وہ جو ون ڈاکومنٹ رجیم کا کوئی ایشو چل رہا تھا. میرا خیال ہے کہ ابھی پچھلے اور وہ آل دا وے پورے ڈیورنل لائن پہ ہے, ایون آل دا وے بلوچستان تک وہ مسئلہ چل رہا ہے. تو میرا خیال ہے کہ انہوں نے کوئی حل نکالا, لیکن میرے پاس وہ ڈیٹیلز موجود نہیں ہیں. آپ بھی اس کو ڈیورنل لائن کہتے ہیں یا پاک افغان یہ باقاعدہ بین الاقوامی سرحد ہے؟ دیکھیں ہم نے تو مرج کر کے اب ہم سمجھتے ہیں کہ وہ پاکستان کا حصہ ہے, لیکن وہاں پہ لوگوں کے تحفظات ہیں, اور میں کہتا ہوں کہ تحفظات کو ہم مل بیٹھ کے حکومت کا جب انٹرسٹ ہوتا ہے اور وفاق کا اور ایک ریاست کا کام ماں کا درجہ ہوتا ہے. ریاست جب ماں والا سلوک کرے گی تو ظاہر سی بات ہے اس کے بچے جو ہم باشندے ہیں وہ بھی ہمیں احساس ہوگا کہ ہماری ریاست ہے. جو میرے خیال میں کہ تھوڑا سا پچھلے 20-25 سال سے تھوڑا سا فقدان ہے, اس میں کچھ ہمارے نوجوانان وہ خفا ہیں ریاست سے, کچھ یہ ملٹری آپریشنز بار ہو رہے ہیں. ملٹری آپریشن ٹھیک ہے, ہر چیز کا حل نہیں ہے, لیکن جو ہے ہم کوشش کریں گے کہ آپریشنز ختم ہوں, ہم علاقے میں امن لے کے آئیں, ترقی لے کے آئیں, ایجوکیشن لوگوں میں آئے, ڈیولپمنٹ ہو, تاکہ اس ریاست سے لوگ پیار کرنا شروع کریں کہ ہمارا ملک ہے پاکستان, جیسا بھی ہم نے اس کو اور بہتر کرنے رہنے. اور فاٹا انضمام کے بعد آپ کے حلقے کے لوگ یا جنوبی وزیرستان کے لوگ مطمئن ہیں؟ میں کہتا ہوں کہ بہت سے لوگ مطمئن نہیں ہیں. اچھا ہاں ٹھیک ہے, آج میں ایم پی اے ہوں, یہ جو ایکٹ ایکسٹینڈ ہوا ہے مرجر کے بعد, تو اس کے بعد سیکنڈ بیچ آیا ایم پی ایز کا, اس سے پہلے ایسا نہیں تھا, سینیٹر سے اور ایم این ایز تھے, تو وہ تو ایک فائدہ ہے. لیکن ابھی تک مرجر کا جو ثمرات ہیں وہ ابھی تک لوگوں کو نہیں نظر آئے. اس میں فیڈرل گورنمنٹ کی بھی کمی ہے, پروونشل گورنمنٹ سے ڈپینڈنٹ ہے فیڈرل گورنمنٹ پہ, اور پشاور اور کے پی جو ہے خود ذرا تھوڑا اسٹرگلنگ قسم کا ایک صوبہ ہے اگر آپ کمپیئر کریں. وسائل تو بہت ہے لیکن ہمیں وفاق کو دے نہیں رہا. تو اس حوالے سے جب انہوں نے ہمیں مرج کیے تو ان کے اپنے اتنے ایشوز ہیں, تو ہمیں اس طرح نہیں کیٹر کیا جا رہا. ایکچولی ہمیں وفاق نے کیٹر کرنا ہے, وفاق نے ہم سے وعدے کیے تھے, کے پی نے ہم سے وعدے نہیں کیے. تو وفاق کو چاہیے کہ اپنا رول پلے کرے اور ہمیں ایز ون یونٹ ٹریٹ کرے. ہم بھی پاکستانی ہیں, اس ملک کے باشندے ہیں, اور حب الوطن ہیں ہم لوگ, تو ہمیں بھی انہیں بھی احساس ہونا چاہیے کہ ہمیں ساتھ وہی سلوک کریں جو لاہور اور کراچی اور اسلام آباد میں ہوتا ہے. ٹھیک. سی ایم صاحب, علی امین خان گنڈاپور مختلف اضلاع میں جا رہے ہیں, قبائلی اضلاع میں وہ نہیں جا رہے, کب لے کے جا رہے ہیں جنوبی وزیرستان؟ انشاءاللہ میری ان سے بات ہوئی ہے, کافی ان کا انٹرسٹ ہے. ایک تو ان کا ڈویژن بھی ہے, میرا حلقہ بنتا ہے, اور وہ میرا خیال ہے کہ انشاءاللہ بہت جلد جو ہے وہ قبائلی اضلاع کے دورے کریں گے. بہت شکریہ, تھینک یو. بہت شکریہ.